ایسی منصب ہے کہ جس کے اندر یہ جو ہے ولایت عمر کے ولایت عمر سے بھی زیادہ بہت بڑی حیثیت ہے اس کے، اور اس سے جو ہے ایک گھنٹہ کے اندر جو ہے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مصداق کہ اگر ایک گھنٹہ آپ عدل کر لیں 60 سال کے بعد سے آپ کے لیے بہتر ہے، تو میں سمجھتا ہوں قاضی عبدالصمد مرحوم نے جو ہے رحمہ اللہ نے اس طرف جو رخ کیا شاید اس کے ہاں یہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان تھے، اور اس کے ساتھ ہی اپنے مشائخ امام ابو یوسف قاضی شریح اور اسی طریقہ سے صحابہ اکرم رضوان اللہ علیہم اجمعین